वेलकम बैक। आगाज में आपको बताएं, ट्रंप ने ईरान पर एटमी हमले का सवाल बेहुदा करार दे दिया। सहाफी ने सवाल किया कि आप ईरान के खिलाफ न्यूक्लियर हथियार इस्तेमाल करेंगे। सदर ट्रंप ने कहा, कभी ऐसा नहीं करूंगा, किसी को भी न्यूक्लियर हथियार इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। ईरान के पास एटमी हथियार होता तो ये पूरे मशरिक वस्ता को उड़ा देता। अमरीकी सदर ने कहा, अगर ईरान डील नहीं चाहता तो हमारी मिलिट्री ही उनसे निपटेगी। कोई टाइम टेबल नहीं दे सकता, लेकिन ये मामला जल्दी खत्म होने वाला है। ईरान को ब्रेक दिया है क्योंकि मुझे अच्छी डील चाहिए। डील हो जाए तो आपने हॉर्मुज़ खुल जाएगा। डील ना हुई तो ईरान में दीगर 25% अहदाफ को भी निशाना बनाएंगे। नाकाबंदी की वजह से ईरान के पास तेल स्टोर करने के लिए कोई जगह नहीं बची। ईरान की जानिब से डील में ताखीर की जा रही है। हमें ये नहीं पता चल रहा ईरान में लीड कौन कर रहा है, किससे डील करना है। Have the nuclear bomb, and they're not going to have the nuclear bomb. So we've taken out their military. We've hit about 75% of our targets, and we have a blockade that's 100% effective because we don't know who to deal with. They are they know who the leader is in this country. We don't know who the leader is in Iran. We don't need it. Why do I need it? Why would a stupid question like that be asked? Why would I use a nuclear weapon when we've totally, in a very conventional way, decimated them without it? No, I wouldn't use it. A nuclear weapon should never be allowed to be used by anybody. ईरान में कोई बुनियाद परस्त या इत्दाल पसंद नहीं, हम सब ईरानी और इनकलाबी हैं। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का सदर ट्रंप को जवाब, कहा कौम और हुकूमत के आहनी इत्तेहाद से जा रहे मुजरिम को इसके किए पर पशेमान बनाएंगे। ये हमारे प्यारे ईरान की फतह का रास्ता है जो जान से ज्यादा कीमती है। स्पीकर बाकर खालिबाफ ने एक्स पर लिखा, हमारा एक खुदा, एक रहबर, एक मिल्लत और एक रास्ता है। ईरान की कामयाबी जान से भी ज्यादा अजीज है। हुकूमत और अवाम के फौलूदी इत्तेहाद और रहबर इनकलाब की इताअत से दुश्मनों को पशेमान कर देंगे। वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने कहा, ईरानी इदारे इत्तेहाद मकसद नज़्म ज़ब्त के साथ काम कर रहे हैं। मैदान जंग और सिफारतकारी एक ही जंग में मुकम्मल तौर पर मरबूत महाज हैं। ईरानी पहले से कहीं ज्यादा मुत्तहिद हैं। सदर ट्रंप का अमरीकी बहरिया को बारूदी सुरंगें बिछाने वाली तमाम ईरानी कश्तियों पर हमले का हुक्म। ट्रुथ सोशल पर बयान में लिखा, अमरीकी ईरान की छोटी कश्तियां अपने हॉर्मुज़ में बारूदी सुरंगें बिछा रही हैं। हम ईरानी बहरिया के 159 जहाज पहले ही समंदर में डबो चुके। अमरीकी बहरिया मेरे हुक्म पर कोई हिचकिचाहट न दिखाए। हमारे जंगी जहाज आपने हॉर्मुज़ को बारूदी सुरंगों से साफ कर रहे हैं। अमरीकी बहरिया कार्रवाइयों में 3 गुना तेजी लाए। एक और बयान में सदर ट्रंप ने लिखा, ईरान मुश्किल दौर से गुजर रहा है, उन्हें मालूम ही नहीं लीडर कौन है। ईरानी इंतहा पसंद जंग के मैदान में बुरी तरह शिकस्त खा चुके। ईरान के इंतहा पसंद आपस में झगड़े कर रही हैं। ईरान में एतदाल पसंद किसी तौर एतदाल पसंद नहीं। ईरान में एतदाल पसंदों की इज्जत बढ़ रही है और ये पागलपन है। आपने हॉर्मुज़ पर मुकम्मल हमारा कंट्रोल है। अमरीकी बहरिया की इजाजत के बगैर आपने हॉर्मुज़ में कोई जहाज आ सकता है, न जा सकता है। आपने हॉर्मुज़ मुकम्मल बंद है जब तक ईरान मुआहिदा करने के काबिल न हो जाए। पासदार इनकलाब की तेज रफ्तार कश्तियां और ज़ेर-ए-आब जदीद ड्रोन अमरीकी जहाज़ों को तबाह करने के लिए तैयार हैं। ईरानी चीफ जस्टिस गुलाम हुसैन मोहसिनी ने कहा, समुद्री गारों में छिपा हमारा बेड़ा इंतजार में है कि कोई अमरीकी जहाज हद पार करे और उसे इबरत का निशान बना दे। अमरीका को अपने हॉर्मुज़ के करीब आने की हिम्मत नहीं। वो अपने बहरी जहाज़ों का अंजाम देख चुके हैं। कब्जे में लिए गए जहाज़ों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जा रही है। अमरीकी बहरिया ने ईरान से मुंसलिक एक और जहाज पर कब्जा कर लिया। अमरीकी वजारत जंग ने तस्दीक कर दी। बयान में बताया, चीन जाने वाले जहाज मैजेस्टिक एक्स को बहरे हिंद से तहवील में लिया गया। अमरीका का दावा है कि यह जहाज ईरान से मुंसलिक था, लेकिन उस पर किसी मुल्क का झंडा नहीं था। अमरीकी फौज की जहाज पर कब्जे की वीडियो जारी कर दी गई। वीडियो में अमरीकी मैरीन्स को हेलीकॉप्टर से जहाज के अरशे पर उतरते हुए देखा जा सकता है। ईरान ने अपना हॉर्मुज़ टोल से पहली आमदनी मरकजी बैंक में जमा करा दी। ईरानी पार्लियामेंट के नायब स्पीकर हमीद रजा ने बताया, अपने हॉर्मुज़ से गुजरने वाले जहाज़ों से वसूल की गई फीस कौमी खजाने ने मुंतकिल कर दी है। अल जजीरा टीवी चैनल का कहना है, टोल सिस्टम ईरान और अमरीका के दरमियान जारी जंग के दौरान नाफिज किया गया था। ताहाल वसूली की मजमूई रकम की तफसीलात जाहिर नहीं की गई। झूठी खबरें फैलाने वाला मीडिया मेरी बेचैनी से मुताल्लिक गलत बयानी कर रहा है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की न्यूयॉर्क टाइम्स और CNN पर कड़ी तनकीद।
ٹروتھ سوشل پر اپنے بیان میں کہا، ایران کے ساتھ جنگ ختم کرنے کے لیے مجھ پر کوئی دباؤ نہیں، میرے پاس بہت وقت ہے، لیکن ایران کے پاس وقت ختم ہو رہا ہے۔ جھوٹا پروپیگنڈا کرنے کی وجہ سے میڈیا اپنی ساکھ کھو چکا ہے۔ ایرانی بحریہ سمندر کی تہہ میں پہنچ چکی، فضائیہ مکمل تباہ ہو گئی، ایران کا دفاعی نظام اور ریڈار سسٹم تباہ ہو چکا، قیادت بھی نہیں رہی، ایران کی ناکہ بندی انتہائی سخت ہے، حالات مزید خراب ہوں گے۔ وقت ایران کے حق میں نہیں، ایران سے ڈیل تب ہوگی جب امریکہ اور اس کے اتحادیوں کے لیے بہتر ہوگی۔ ڈیل کا فیصلہ صرف امریکی مفادات اور عالمی امن کو مد نظر رکھ کر کیا جائے گا۔ عوام کے درمیان پیدا غیر معمولی وحدت نے دشمن کو کمزور کر دیا۔ اس نعمت کا عملی شکر ادا کیا جائے تو قومی یکجہتی مزید مضبوط اور فولادی بنے گی۔ دشمن ناکام ہوگا، ایرانی سپریم لیڈر مجتبی خامنہئی کا بیان۔ کہا، دشمن میڈیا مہم عوام کے ذہن کو نشانہ بنا کر اتحاد سلامتی کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہی ہے، کہیں ہماری غفلت کے باعث دشمن اپنے مذموم مقصد میں کامیاب نہ ہو جائے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اسرائیل لبنان جنگ بندی میں 3 ہفتے کی توسیع کا اعلان کر دیا۔ اوول آفس میں میڈیا سے گفتگو میں ٹرمپ نے کہا، لبنان کو حزب اللہ سے بچانے کے لیے مل کر کام کرنا شروع کر دیا۔ اسرائیلی وزیر اعظم اور لبنانی صدر سے جلد ملاقات کا منتظر ہوں۔ لبنانی صدر جوزف اون 3 ہفتوں میں اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو سے ملاقات کر سکتے ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا، لبنان اور اسرائیل کے درمیان دہائیوں سے تنازع ہے، لیکن کسی نے توجہ نہیں دی۔ ایران حزب اللہ کی مالی امداد بند کرے۔ A great meeting with the very high officials of Lebanon and very high officials of Israel, and we think that the President of Lebanon and the Prime Minister of Israel over the next couple of weeks will be coming here. They've agreed to an additional 3 weeks of, no firing, ceasefire, no more firing. Let's see. We hope that happens. It's not going to happen between them, but they do have Hezbollah to think about. And we're going to be working with Lebanon to get things straightened out in that country. I really believe it's something we can do pretty easily. اسرائیلی فوج کے لبنان سے مکمل طور پر نکل جانے تک موافقت نہیں کریں گے۔ لبنانی وزیر اعظم نواف سلام نے واشنگٹن میں ہونے والے مذاکرات سے پہلے واضح کر دیا۔ کہا، ایسا نام نہاد حفاظتی زون قبول نہیں جہاں لبنانی شہریوں کو واپسی کی اجازت نہ ہو۔ جنگ بندی میں امریکہ کا اہم کردار ہے، امید ہے وہ اسرائیل پر اپنا اثر و رسوخ استعمال کرے گا۔ حزب اللہ کو غیر مسلح کرنے میں وقت لگے گا۔ مذاکرات کی میز پر بیٹھنے کا مطلب ہرگز یہ نہیں کہ ہم سمجھوتا کر رہے ہیں۔ واپس آئیں گے بریک کے بعد، ساتھ رہیے گا۔ کمانڈر خرم داؤد اور ونگ کمانڈر محمد ذیشان علی سے ملاقات خوشائن تھی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر پیغام۔ وزیر اعظم نے لکھا، چین کے خلائی اسٹیشن مشنز کے لیے تربیت حاصل کرنے والے پہلے پاکستانی خلا بازوں کو مبارکباد ہے۔ یہ کامیابی خلائی ٹیکنالوجی میں پاکستان اور چین کے بڑھتے ہوئے تعاون کی عکاسی کرتی ہے۔ قوم کی امیدوں کے اس متاثر کن سفر کا آغاز کرتے ہوئے میں ان کے لیے بڑی کامیابی کا خواہش مند ہوں۔ ایلان مسک کی اسپیس ایکس نے پاکستانی نوجوان کی قائم کردہ اے آئی اسٹارٹ اپ کے سر خریدنے کے لیے $60 ارب کی پیشکش کر دی ہے۔ اسپیس ایکس نے کوڈ جنریشن اسٹارٹ اپ کو سر خریدنے کا آپشن حاصل کر لیا۔ فرزند پاکستان صالح آصف کی بنائی ٹیک کمپنی کا سر نے سلیکان ویلی میں ہلچل مچا رکھی ہے۔ مارکہ حق میں کامیابی کا 1 سال، ویمن یونیورسٹی باغ میں سیمینار۔ مقررین کا بھارت کو دھول چٹانے پر افواج پاکستان کو زبردست خراج تحسین۔ کہا، مارکہ حق کی کامیابی سے پاکستان کی عسکری اور سیاسی برتری قائم ہوئی۔ جامع میں مارکہ حق ریلی بھی نکالی گئی۔ طالب علموں کا کہنا تھا، پاکستان کی طرف اٹھنے والی میلی آنکھ کو نیست و نابود کر دیں گے۔ ہماری بہادر افواج بڑی طاقت کا غرور چکنا چور کر دیا۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ مارکہ حق میں پاکستانی افواج نے اپنی جان پر کھیل کر پوری قوم کا سر فخر سے بلند کر دیا۔ پاکستانی فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ آج کا دن یہ منانے کا بنیادی مقصد ان بہادر افواج کو خراج تحسین پیش کرنا ہے جنہوں نے ایک بڑی طاقت کا اس کا غرور چکنا چور کیا۔ خراج تحسین پیش کرتے ہیں اپنے ہیروز کو، اپنی فورسز کو۔ پاکستان کی طرف اٹھنے والی میلی آنکھ کو ہم نیست و نابود کر دیں گے۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔ یہ بہت زیادہ پراؤڈ مومنٹ ہے ہمارے لیے، ہماری افواج کے لیے اور چیف آف آرڈننس اسٹاف جنرل آصف منیر کے لیے، اور میں اسپیشلی ان کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتی ہوں۔ Today we are celebrating here first year anniversary of Markah Haq. Here we are together to celebrate the successful operation Markah Haq Bunyan al-Marsoos.
ایمرجنگ ٹیکنالوجیز اور مستقبل کی جنگ کے موضوع پر 2 روزہ بین الاقوامی کانفرنس کراچی میں منعقد ہوئی۔ نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف نے دفاعی صنعت، اکیڈمی اور افواج کے اشتراک کو وقت کی اہم ضرورت قرار دیا۔ پاکستان میں دفاعی خود انحصاری اور انٹیجنائز کے فروغ پر زور دیا۔ برآمدی صلاحیت بڑھانے کا عزم، کہا انڈین اوشن مستقبل کی جنگی حکمت عملی کا مرکز، عالمی تجارت اور توانائی سلامتی سے جڑا خطہ ہے۔ ISPR نے بتایا کانفرنس میں کہا گیا تیزی سے بدلتی ٹیکنالوجی جنگی تصورات، فورس سٹرکچر اور نتائج کو نئی شکل دے رہی ہے۔ سول اور عسکری ٹیکنالوجیز کی حدیں مدھم، پاکستان کے دفاعی نظام کے لیے مواقع اور چیلنجز اجاگر کیے گئے ہیں۔ سینئر عسکری قیادت، سفارتکار، پالیسی ساز اور ماہرین نے شرکت کی۔ مستقبل کی جنگ کے لیے فکری ہم آہنگی پر اتفاق کیا گیا۔ لاہور کے علاقے اچھرا میں 3 بچوں کے قتل کا مقدمہ پولیس کی مدیت میں درج کر لیا گیا ہے۔ مقدمے کے متن کے مطابق پولیس جائے وقوع پر پہنچی تو وہاں موجود خاتون کے ہاتھ میں چھری تھی جو اس نے پولیس کو دیکھ کر پھینک دی۔ خاتون نے بتایا وہ بچوں کی والدہ ہے اور اس کا نام رضا فاطمہ ہے۔ خاتون نے بتایا خاوند کے ساتھ رہنا نہیں چاہتی تھی جس پر بچوں کو قتل کیا۔ میرا خاوند بچوں کی وجہ سے مجھے چھوڑ نہیں رہا تھا۔ فرش پر پڑی چھری کو دوسری خاتون نے پولیس کو دیکھ کر صوفے پر پھینکی تھی۔ کراچی کے علاقے کلفٹن میں معمولی تل کلامی پر سندھ پولیس کے SP کے بیٹے نے فائرنگ کر کے FBR افسر کو شدید زخمی کر دیا۔ زخمی شہری کے بھائی کا کہنا ہے سائیڈ مرر ٹکرانے پر SP کے بیٹے نے پہلے تل کلامی کی۔ نذیر شاہ کی رپورٹ۔ ریوو ڈالا، مسلح گارڈ اور باپ کی چھاپ۔ کلفٹن بلاک 9 میں گاڑیوں کے سائیڈ مرر ٹکرانے پر معمولی نوعیت کا جھگڑا بڑا تنازع بن گیا۔ بگڑے نوجوان نے ہتھیار کے منہ کھول دیے۔ کراچی پولیس کے SP آغا اصغر پٹھان کے بیٹے آغا شہیر نے FBR کے انسپکٹر شامیر لاشاری پر گولیاں چلا دی، جبکہ گن مین کے تشدد سے شامیر کا بھائی بھی زخمی ہوا۔ سامنے سے گاڑی آ رہی تھی، سائیڈ مرر ہمارے ٹکرائے، ہم رکے، وہ بھی رکے۔ ہم جیسے ہی اترے ان کے پاس بات کرنے کے لیے تو وہ اترتے ساتھ پہلے گارڈ نے چیمبر کیا، پھر اس نے بٹ مارا میرے بھائی کو، پھر مجھے دھکا دیا، پھر وہ لڑکا اترا گاڑی سے، پھر اس نے پستول نکال کے چیمبر کیا، پھر ہمارے کو انہوں نے مارتے رہے، پھر اس کے بعد انہوں نے ہمارے بھائی پہ مجھے گرایا اور پھر گولیاں چلا دی۔ پولیس کا کہنا ہے سرکاری افسر کو 3 گولیاں ماری گئی۔ زخمی کو کلفٹن کے نجی اسپتال میں انتہائی نگہداشت میں طبی امداد فراہم کی جا رہی ہے۔ فردر جہاں پر ان کے کوئی ایسے جو ہے کوئی ایویڈنسز ملتے ہیں ٹیکنیکل بنیادوں پر بھی، تو اس پہ کارروائی کی جا رہی ہے اور انشاءاللہ جلد از جلد گرفتاری عمل میں لائی جائے گی۔ زخمی سرکاری افسر کے بھائی شاہزیب کی مدیت میں واقعے کا مقدمہ اقدام قتل اور دیگر دفعات کے تحت درج کر لیا گیا، جس کے بعد ملزم آغا شہیر اپنے گن مین سمیت فرار ہو گیا۔ ساؤتھ کے پوش علاقوں میں طاقت کے استعمال کا یہ پہلا واقعہ نہیں، ماضی میں بھی بگڑی اولادیں عدم برداشت پر کئی قیمتی جانیں لے چکی ہیں، لیکن ایسے واقعات پھر بھی ہوتے نظر آتے ہیں۔ کیمرہ مین محمد عمان کے ساتھ نذیر شاہ، ARY نیوز کراچی۔ کراچی میں بورڈ بیسن انویسٹیگیشن پولیس کی نااہلی، کمسن بچی سے زیادتی کے مقدمے میں 7 ماہ گزر گئے، کوئی پیش رفت نہ ہو سکی۔ نامزد ملزم تاحال گرفتار نہ ہوا۔ پولیس کیمیکل ایگزامن رپورٹس کا انتظار کرتی رہی۔ افضل خان رپورٹ کریں گے۔ کمسن بچی سے جنسی زیادتی کا کیس، پولیس تفتیش میں 7 ماہ گزر جانے کے باوجود کوئی پیش رفت نہ ہو سکی۔ زیادتی کے بعد وہ کئی روز ہسپتال میں زیر علاج بھی رہی۔ دوسری جانب پولیس ملزم کو فوری گرفتار کرنے کے بجائے زیادتی کی تصدیق کے لیے کیمیکل ایگزامن رپورٹس کا انتظار کرتی رہی۔ نے میرے کو بلایا، بولے یہ لے چیز، تو میں چیز لینے لگی، سیوا داری نے پھر میرا ہاتھ کھینچا، پھر میری بہن آئی میرے پاس، میری بہن نے میری حالت دیکھی، پھر رقصے کرا کے سیدھا گئی میرے ابو کے پاس۔ ابو نے میری حالت دیکھی، وہی رقصے میں کو ڈال کے تھانے لے کے گئے۔ تھانے والے نے میری حالت دیکھی، گاڑی میں بٹھا کے میرے کو اسپتال لے کے گئے۔ متاثرہ بچی کے والد کا کہنا ہے کہ مقدمے میں نامزد ملزم سیتا رام اور اس کے ساتھی کیس واپس نہ لینے پر سنگین نتائج کی دھمکیاں دے رہے ہیں۔ 8 مہینے 10 مہینے ہو گئے اس کیس کو، آئیو کو بولو، آئیو پھر اپنا بولتے جی ابھی کیس نہیں آیا ہمارے پاس، اور کیس ابھی کمزور ہوتا جا رہا ہے، ہمیں کوئی سمجھ نہیں آ رہی اور ہمیں انصاف نہیں مل رہا۔ تفتیشی افسر کا کہنا ہے کہ میڈیکل رپورٹس موصول ہو چکی ہیں جس میں 7 سالہ بچی سے زیادتی کی تصدیق ہو رہی ہے۔ تاہم مقدمے میں نامزد ملزم سیتا رام اس وقت حیدرآباد میں رپوش ہے، جس کی گرفتاری کے لیے کوششیں کر رہے ہیں۔ کیمرہ مین مصطفیٰ معراج کے ساتھ افضل خان، ARY نیوز کراچی۔
रावलपिंडी में बेनजीर भुट्टो अस्पताल का तहखाना पानी से भर गया। मुर्दा खाना भी ज़ेरे आब। अस्पताल के तहखाने में 20 बरस से पानी खड़ा है। बुनियादों में पानी रसने से पूरी इमारत जमीन बोझ होने का खतरा पैदा हो गया। सिविल अस्पताल इंतजामिया बेबस है। आला हुकाम को खत लिखने से के सिवा कुछ नहीं हो सका। बाबर मलिक की रिपोर्ट। पिंडी के बेनजीर भुट्टो अस्पताल के तहखाने में 20 बरस से पानी खड़ा होने का इंकशाफ हुआ है। अस्पताल की पुरानी ओपीडी बिल्डिंग के तहखाने में कायम पुराने मुर्दे खाने में मुसलसल पानी रसने से इमारत जमीन बोझ होने का खतरा पैदा हो गया। तहखाने में तवील मुद्दत से 2 फुट पानी खड़ा है, जिसके बायस इमारत की बुनियादें कमजोर हो रही हैं। पानी तो सही है, किसी किस्म की ताफन या नहीं आती, वो पानी इस्तेमाल के काबिल भी आ सकता है, जाया हो रहा है। इसका कोई हल हो ऐसा कि ये पानी निकाला जो इस्तेमाल किया जाए। अस्पताल इंतजामिया के पास जमा पानी को मोटर लगाकर इसे बाहर निकालने के सिवा कोई ठोस हल नहीं। MS बेनजीर भुट्टो अस्पताल डॉक्टर शर्जीर कहते हैं कि वाटर पंप के जरिए बेसमेंट से पानी निकाला जाता है, लेकिन यहाँ साल भर पानी रसता रहता है। बारहा मुतलका हुकाम को खत लिखे जा चुके हैं, तहाँ मसले का मुस्तकिल हल नहीं निकाला जा सका। हम गाय बगाए लेटर लिखते रहते हैं। अब इंजीनियरिंग पॉइंट ऑफ व्यू से बिल्डिंग का स्टेटस तो हम बता नहीं सकते, वो तो हमें CNW वाले बता सकते हैं कि वो कितनी सेफ है, कितनी इसमें खुदा ना खास्ता कोई डैमेज या कोई नुकसान होने का खतरा। इसीलिए उनको हम लेटर लिखते हैं कि वो आए, सर्वे करें, हमें अपनी रिपोर्ट दें। बेनजीर भुट्टो अस्पताल की पुरानी OPD इमारत के तहखाने में मुसलसल पानी खड़ा रहने के बायस तहखाना डेंगू और खतरनाक बैक्टीरिया का मरकज बन गया है। कैमरामैन मुबशर नजीर के साथ बाबर मलिक, एयरवाई न्यूज, रावलपिंडी। खबर आपको दें, क्लिफ्टन में साबिक SP के बेटे की फायरिंग से FBR इंस्पेक्टर के जख्मी होने का वाकया। पुलिस के क्लिफ्टन आशियाना अपार्टमेंट से लेकर शिकारपुर तक छापे। साउथ पुलिस की टीम ने शिकारपुर से आगा शहीर की सरकारी गाड़ी बरामद कर ली है। नजीर शाह हमारे साथ मौजूद है। नजीर, आगाह कीजिए। बिल्कुल देखें, क्लिफ्टन ब्लॉक 9 में जो साबिक SP के बेटे की फायरिंग से FBR इंस्पेक्टर शामिर जख्मी हुआ था। कराची पुलिस की जानिब से गुज़श्ता रोज से लेकर आज रात गए तक मुतअद्दिद मकामात पर छापे मारे गए, जिसमें जो इसकी रिहाइश गए क्लिफ्टन में आशियाना अपार्टमेंट, वहां पर भी छापा मारा गया। तो उसके बाद सिंध में शिकारपुर में छापे मारे गए, जहां पर साउथ पुलिस की टीम ने आगा शहर की सरकारी गाड़ी बरामद कर ली है, जिस पर SPD 970 नंबर लिखा हुआ है, जिसे आज कराची मुंतकिल किया जाएगा। पुलिस जराये ने हमें बताया कि टेक्निकल बुनियादों पर टीम की जानिब से शिकारपुर में टारगेटेड सर्च ऑपरेशन किया, और जब पुलिस वहां पर पहुंची गाड़ी तो मौजूद थी, लेकिन मुलजिम आगा शहीर अपने करीबी साथी गनमैन समेत वहां से भी फरार हो गया था। पुलिस की जानिब से जो आगे मजीद जो सिंध के शहर हैं वहां पर भी मुलजिम की तस्वीर और दीगर मालूमात पहुंचा दी गई हैं, ताकि मुलजिम को जो इक़दाम कत्ल का और हाई प्रोफाइल केस का मुलजिम है उसे गिरफ्तार करके कराची मुंतकिल किया जा सके। जी ठीक है, शुक्रिया आपका। महकमा अनहार तरीमों की नाहली के बायस रंगपुर नहर के साथ मुंसलिक राजबाहों की भल सफाई न हो सकी। सैलाब से मुतासरा इलाकों में मौजूद राजबा भी खस्ता हाली का शिकार है। नहरी पानी से महरूम रह जाने वाले टेल की काश्तकारों ने वज़ीर आला पंजाब से नोटिस लेने का मुतालबा किया है। मजीद बताएंगे नवीद फरियाद टोगर। आज बिल्कुल रंगपुर कैनाल से मुंसलिक जितने भी राजबाएं हैं जो मुख्तलिफ चकूक को जाते हैं और वहां पर मौजूद सैकड़ों एकड़ अराजी को जो है वह सैराब करते हैं, उनकी जो है वह भल सफाई के लिए एक सालाना करोड़ों रुपए के फंड जारी होते हैं। लेकिन यहाँ पर महकमा इनार तरीमों की नाइली जो है वह देखने में आ रही है, और खास तौर पर जो रंगपुर नहर के इस पार के चकूक को जाने वाले राजबाएं हैं उनकी भल सफाई के लिए अभी करोड़ों रुपए के फंड जारी होने के बावजूद जब भल सफाई नहीं की गई। और रंगपुर कैनाल में जैसे ही पानी आएगा और इन राजबाओं में जाएगा तो भल सफाई न होने की वजह से जितने भी टेल के काश्तकार हैं वो उस नहरी पानी से महरूम हो जाएंगे। और इसके साथ साथ जब हमारी ठेकेदार हजरात से बात हुई तो उनका ये कहना था कि महकमा इनार तरीमों की जानिब से फंड जो है वो बहुत ही कम जारी किए गए हैं, जिसके सबब जो है वो जो भल सफाई है वो करना मुमकिन नहीं है। जितने भी काश्तकार हैं उन्होंने वज़ीर आला पंजाब से ये नोटिस लेने का मुतालबा किया कि जल्द से जल्द जो राजबाएं उनकी भल सफाई के लिए भी इकदाम किए जाएं और जितने फंड जारी किए गए हैं उनका भी ऑडिट करवाया जाए। जी, लाहौर में आज मौसम गर्म और खुश्क रहेगा। महकमे मौसमियात के मुताबिक आइंदा चंद रोज बारिश का कोई इम्कान नहीं। मौसम का हवाल मजीद बताएंगे यार मोहम्मद।
بالکل جی، لاہور میں آج موسم گرم رہے گا. محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ چند روز تک بارش کا کوئی امکان نہیں. آج لاہور شہر کا کم سے کم ٹمپریچر 25 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے، جو زیادہ سے زیادہ 41 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے. رات کو ہلکی ہوا چلتی ہے، موسم کچھ بہتر ہوتا ہے، لیکن محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ اب درجہ حرارت بڑھے گا اور آئندہ چند روز تک 45 ڈگری سینٹی گریڈ تک بھی درجہ حرارت کراس کرنے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے. جی اب تک کے لیے اتنا ہی.